بدلہ وہ رجب کا چیما صاحب ہیں, اور اس کی شاید ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے شادی نہیں کی. اور دیکھیں کہ یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں, انہوں نے آپ نے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ شادی نہیں کی, انہوں نے پولیس کے ساتھ شادی کیا ہے. یہ اس پہ تالیاں بجنی چاہیے, انہوں نے اپنی زندگی ایک ڈپارٹمنٹ سے دیا ہے, اور جو آنےسٹ آدمی ہونا اس کی قدر ضرور کرنی چاہیے. میں تو کرتا ہوں, اور میں چلو بالکل آج, کیونکہ مجھے ایز اے گیسٹ آنا پڑا اور ان کا حکم
हुक्म है चीमा साहब का और शेख साहब का, हम बिल्कुल यहाँ पे आर्टिस्ट बन के नहीं आते, हमारा अपना फंक्शन होता है और हम कोशिश करते हैं इस तरह भी एंटरटेन कर सकें।